الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإذا قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اذكروا موتاكم بالخير وإذا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب وإذا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أو كما قال عليه الصلاة والسلام صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد میرے دوست بزرگوں علماء کرام حضرات سامعین دوست بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں پردہ نشین مائیں اور بہنیں میری آواز سے آپ خود اندازہ لگا چکے ہوں گے کہ آواز بہت متاثر ہے 22 تاریخ سے لے کر آج تک مسلسل کوئی دن خالی نہیں رہا آواز پر آواز بیٹھ رہی تھی چونکہ وعدہ پہلے سے تھا اور یہ رشتہ داری کا معاملہ بھی ہے اور رشتہ داری سے بڑا رشتہ کہ میں اس علاقے کا مہمان نہیں جیسا کہ مولانا عطاء اللہ بولے
मैं भी इस इलाके का मेजबान हूँ, तो मेजबान का रहना जरूरी है, पहुंचना जरूरी है, घर में होना जरूरी है। इन्हीं इलाकों से हमने दीनी तालीम हासिल किए, यहाँ के शबो रोज सुबह शाम इन गलियों का दौरा किया। ये हमारा वतन, हम अपना वतन समझते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बेचारे मौलाना अताउल्लाह साहब बहुत मुखलिस है मेरे सिलसिले में, मेरे बारे में बहुत कदरदान, बहुत ज्यादा मेरे मोहब्बत करने वाले। बहरहाल दोस्त बुजुर्गो, जिस जाते गिरामी के सदके में हमारा वजूद है, कायनात का वजूद है, जमीन का वजूद है, आसमान का वजूद है, लैलो नहार का वजूद है, सूरज और चांद सितारों का वजूद है, उस जाते गिरामी के सिफात और आपके सीरत के उनवान पर कुछ बातें हम और आप सुनने की गर्ज से यहाँ तशरीफ फरमाए। सुंगड़ा तो जलसा मेडिकेटेड है, इतना जलसा सुनते हैं, इतना जलसा सुनते हैं कि जलसा प्रूफ हो गए, इतना जलसा सुने हैं कि जलसा उनके रगो रेशे में पैवस्त हो गया। भाई एक की वजह से सब मुतासिर हो जाते हो, कोई एक जाके किसी को अगर कोई कहना कह दे, आप लोग तो उठ के ना देखे भाई, उनको क्या क्या करने दो, कौन है क्या है, इधर उधर तवज्जो न करें। बहुत अल्लाह ताला आप हजरात को कबूल फरमाए। हर घर के अंदर जलसा, ये इतनी बड़ी रहमत और बरकत की चीज है जिसको आप हजरात जानते और समझते हैं और उस पर अमल करते हैं। दुनिया में लोग परेशान हैं कि हमारे घर एक दीनी मजलिस, एक जिक्र की मजलिस कायम हो जाए। मेहनतों पर मेहनतें करते हैं, बड़ी मुश्किल से वहां पर जिक्रुल्लाह का जलसा कायम किया जा सकता है। आप तो इतने खुश नसीब हैं, सुबह क्या एक घंटे में सोचे कि आज मगरिब बाद, असर के बाद सोचे कि मगरिब बाद मेरे घर में एक दीनी मजलिस करना चाहता हूँ। आपको अवेलेबल है किसी न किसी आलिम को, आप अपने मरकज से, आप अपने गांव से उठाकर बैठा देंगे, इंशाल्लाह एक घंटे का बयान, एक घंटे का अल्लाह का जिक्र हो जाएगा। ये नसीब नहीं है दुनिया में लोगों को, आप नहीं जानते दोस्तों, हम जानते हैं। जिक्रुल्लाह से महरूम इलाके पड़े हुए और ऐसे लोग जो कलमा पढ़ने के बाद जिक्रुल्लाह से गाफिल हैं, हम और आप समझते हैं कि वो जिंदा हैं, लेकिन हदीस कहती है कि वो मुर्दा है। जो जिक्र से खाली बंदे हैं, औरत हो मर्द हो, वो जिंदा जो है नजर आता है, हकीकत में वो मुर्दा गुजरता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मसलुल लजी यज़कुर वल लजी ला यज़कुर कमसलिल हय्य वल मय्यित, मुर्दों की तरह है, मुर्दा है, हम उसको जिंदा समझ रहे हैं, अलग बात है, लेकिन इंदल्लाह जिक्र से खाली कोई भी चीज है वो मुर्दा। हजरत कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह का जमाना हमने पाया, दारुल देवबंद के 60 साला मोहतमी, इल्मी खानदान का चश्मो चराग कासमे नानोत्वी बानी दारुल देवबंद के पोते, कारी तैयब साहब का नाम सुना है। और सुंगड़ा वो सरजमीन है जहाँ हजरत जी जैसे जात कदम रखी है, कारी तैयब साहब का प्रोग्राम हुआ है। हजरत यहाँ सुंगड़े में प्रोग्राम थे, उस वक्त हम लोग दारुल में दाखिल थे, दारुल में पढ़ रहे थे। इतनी बड़ी हस्ती हमारे के उस्ताद थे हजरत हामिद मियाँ साहब, उनसे कहने लगे, हामिद मियाँ आप अपने कपड़े को अल्लाह के जिक्र से गाफिल किए हुए हैं। हजरत ऐसा तो नहीं कहा कि जब तक कपड़े साफ और सुथरे रहते हैं वो अल्लाह के जिक्र में है, और जब गंदे हो जाते हैं अल्लाह के जिक्र से खाली हो जाते हैं। उन कपड़ों को जिक्र से रोकने वाला ये खुद इंसान है जिसने साफ सुथरा किया नहीं, लिहाजा वो गंदगी की वजह से वो जिक्र से महरूम हो गया हो कपड़ा, वो तो खुद से धुलेगा।
خود سے صرف لگ نہیں جائے گا، خود سے نچوڑ نہیں جائے گا، بلکہ ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کی پاکی اور صفائی کا ذمہ داری ہماری ہے۔ فرمایا درخت کوئی بھی چیز جب تک اس میں ہریالی ہے، پتا ہے، ٹہنی ہے، درخت ہے، ہریالی ہے تو ذکر میں ہے، اگر وہ سوکھ جائے تو ذکر سے خالی ہو جائے۔ پانی بہ رہا ہے اللہ کے ذکر میں ہے، ہم کو سنائی دے نہ دے، اللہ کے رسول نے فرمایا، لیکن جب وہ کہیں جم جاتا ہے کسی جگہ پہ تو مردہ بن جاتا ہے وہ پانی، آپ بھی اور میں بھی محسوس کرتے ہیں کہ اس سے ایک تعفن، ایک بدبو نکلنی شروع ہوتی ہے۔ تو زندے سے بدبو نکلتی ہے، مردے سے بھائی پانی کرنا سڑان آ جاتا ہے کہ نہیں، چھوٹے چھوٹے موٹے کھال میں کہیں پانی رہ گیا، بہتا نہیں ہے تو اس کے اندر تعفن آ جاتا ہے، نہیں آتا ہے، وہ ذکر سے خالی ہے۔ پتے توڑ توڑ کر کے بلا وجہ ہم پھینکتے رہتے ہیں، گویا کہ ان پتوں کو اللہ کے ذکر سے ہم روکتے ہیں، توڑ کے پھینک دی وہ خشک ہو جائے گا، اللہ کے ذکر سے خالی ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم سید عالم دو قبروں پر گزرے جن پر عذاب ہو رہا تھا، سنا نہیں سنا، سنو تو یاد رکھا کرو، دو قبروں پہ گزرے تو آپ کی کھچری بدکنے لگی، یہاں تک کہ قریب تھا کہ آپ کھچری سے گر جائیں نیچے، آپ روکے اور اتر گئے، صحابہ کرام بھی رک گئے، فرمایا رسول اللہ کیا وجہ ہے؟ فرمایا کہ ابھی یہاں پر یہ دونوں قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے، جس کو محسوس یہ جانور کر رہا تھا، لہذا بدکنے لگا، قریب تھا کہ میں گر جاؤں، میں اتر گیا۔ آپ نے فرمایا کھجور، وہاں تو کھجور ہی کا درخت ہوتا تھا، اب بیچارہ پاکستان کا جو صدر تھا انتقال کر گیا، شہید ہوا ضیاء الحق، اس نے لے جا کر کے نیم کے پیڑ لگائے، جو حاجی لوگ جاتے ہیں عرفات کے مینا کے میدان میں، عرفات کے میدان میں جو نیم کا پیڑ ہے اس کا احسان ہے، وہ جا کے لگایا تاکہ سایہ دار بن جائے، ورنہ کھجور کے درخت کے علاوہ کوئی درخت نہیں، نہ بانس ہے، نہ آم ہے، نہ کٹھل ہے، نہ کچھ ہے، نہ چاچنڈا، نہ سیری۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کھجور کی ایک ٹہنی لے آؤ، صحابہ گئے دوڑے ہوئے، ایک کھجور کا پیچھا توڑ لیا، لا کر کے دیا، اب آپ آقا نے اوپر کے پتے کو بیچ سے پھاڑا تو پورے کے پورے آدھے آدھے پھٹ کر کے دو ٹہنی، ایک ٹہنی جو تھی ایک پیچھے کا ٹکڑا، دو ٹکڑے ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قبر پہ گاڑ دیا، دوسرے کو دوسرے قبر پہ گاڑ دیا، ایک آدھے کو ایک قبر پہ، دوسرے آدھے کو دوسرے قبر پہ گاڑ دیا، گاڑا سنا نہیں سنا، اور فرمایا جب تک یہ ہرے بھرے رہیں گے اللہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب سے بچا جائے، کیوں نہ اس کے ذکر کی وجہ سے۔ سمجھ میں آئے گی؟ اب مسلمان سمجھا کہ یہ بھی سنت ہے، یہ بھی شریعت ہے، ہر قبر پہ گاڑنا شروع کر دیا، ایسا نہیں ہے۔ حدیث جتنی آئی ہے، جس انداز سے آئی ہے، اسی انداز سے ہمیں سمجھنا ہوگا، اسی انداز میں عمل کرنا ہوگا۔ پوری زندگی میں میرے آقا نے بس انہی دونوں قبروں پہ دفن جو ہے ٹہنیاں آدھی آدھی گاڑی تھی، دوسرے پہ نہیں۔ ضمناً ایک بات آ گئی کہ ہرے بھرے رہنے کا مطلب یہ ہے اللہ کے ذکر میں ہو۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کس وجہ سے؟ آپ نے فرمایا ایک وہ بندہ ہے جو کبھی پیشاب کے چھینٹے سے بچتا نہیں تھا، پورے بدن پہ چھینٹے لے لیتا تھا، چھرا چھر منہ تر نہیں کرتا، نہیں اور کیا کرتا ہوتا ہوگا۔ آپ نے فرمایا ایک شخص پیشاب کے چھینٹے سے نہ بچنے کی وجہ سے اللہ کے عذاب میں ہے، اور دوسرا چغل خور تھا، اس کی چغل خوری کی وجہ سے اللہ کے پکڑ میں ہے اور عذاب اس پر ہو رہا ہے۔ میرے آقا کے دست مبارک کی برکت سے اور ہری ٹہنی کی برکت سے اس میں اللہ تعالیٰ نے رحمت ڈال دیے ہوں گے، لہذا اب کہیں دوسری جگہ روایت نہیں آتا کہ کسی اور صحابہ کی صحابہ نے اپنے تابعین کی قبروں پہ، تابعین نے تبع تابعین کی قبروں پہ کسی نے گاڑا ہو کھجور کی ٹہنی۔ کہیں سے ایک مسلمان بہت ساری جگہ میں جہالت کی وجہ سے کرتے ہیں، الحمدللہ جہاں جہاں روکا جاتا ہے رک بھی جاتا ہے، میرا گاؤں پورا اسی حال میں تھا۔
اللہ نے سمجھ دیا کہ آقا نے جن قبروں کو پر محسوس کیا، اللہ نے ظاہر کیا حضور پر، آپ نے گاڑ دیا۔ اب ہم کو تو ایسے لگتا ہے کہ جہاں جہاں پر قبر پہ پیچھا گاڑتے ہیں گویا کہ وہ محسوس بھی کر لیتے ہیں، اور یہ سمجھ کے گاڑتے ہیں کہ ان کے اوپر عذاب ہو رہا ہے، ورنہ تو کیوں گاڑتے ہیں؟ بولو ایمانداری سے۔ آقا نے، اللہ نے ظاہر کیا تھا آقا پر، آپا نے گاڑ دیا تھا، اور دو ہی قبر، تیسرا کوئی نہیں۔ تو بھائی اور بزرگ اور دوستو، اللہ کے ذکر میں ہر شے لگی ہوئی ہے، اور سب کا ڈھنگ رنگ نرالا جدا گانا اللہ نے رکھا ہے۔ کوئی رکوع میں ہے، کوئی سجدے میں ہے، کوئی قیام میں ہے، کوئی قعود میں ہے، ہر حیثیت سے پوری دنیا کی ہر چیز اللہ کی یاد میں، اللہ کے ذکر میں ہے۔ اگر ذکر میں نہیں تو اللہ کا لاڈلا ذکر میں نہیں، جس کو اللہ نے بڑے لاڈ سے، بڑے پیار سے، بڑے پیارے انداز سے، بڑی چاہت کے ساتھ سب سے اعلیٰ، سب سے ارحا، سب سے خوبصورت مخلوق بنایا تھا، اور کہا تھا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم۔ اللہ نے خود کہا کہ میں نے بنی آدم کو سب سے پیارا بنایا ہے، مکرم والا، عزت والا بنایا ہے، اس سے زیادہ عزت والا کوئی مخلوق نہیں اللہ کے ساتھ۔ خود قرآن پر اللہ کہتے اتنا لاڈلا ہے کہ یہی اللہ کو بھلائے ہوئے ہیں، اللہ کے ذکر سے غافل ہے۔ نہ صبح کی نماز میں اڑتا ہے، ہاں اڑتا ضرور ہے، دوست کے لیے جب جانا ہوگا کٹک یا سالے پوریا کلکتہ، دوست کے لیے ضرور الارم دے کر کے جاگے گا، جگائے گا۔ اللہ کے لیے جاگ جائیں بہت کم، شاید نادر کچھ کچھ بندے اللہ کے ہیں جو اس کائنات کی دھرتی کے بچنے کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں، ورنہ تو عام طور پر لوگ جا کر دیکھیے، ہو سکتا ہے کسمبی میں 100% لوگ گھر سے اٹھ کے جا کے سیدھا فجر کی نماز میں شریک ہوتے ہوں، جلدی سو جاتے ہوں، یا اگر سوتے نہ بھی ہوں اللہ کے لیے جاگ کر کے رہتے ہوں اور فجر کی نماز پڑھ کے سوتے ہوں، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میرے ذکر میں رہے۔ کون باپ نہیں چاہتا کہ میرا بیٹا میرے ہی بن کر رہے؟ کون مالک نہیں چاہتا کہ میرا نوکر میرا بن کر رہے؟ تو کائنات کا مالک یہی چاہتا ہے کہ الدنیا خلقت لکم وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ۔ اے میرے بندو، اے میری بندیو، پوری دنیا میں نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے، اور تم کو میں نے اپنے لیے پیدا کیا، تم میرے ہو کر کے آؤ، میرے ذکر میں رہو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، پتہ نہیں کون سا لمحہ تمہارا آخری ہو، اور پھر اس کے بعد تم میرا نام نہ لے سکو اور دنیا سے آ جاؤ، کہیں یہ تمہارے لیے نقصان دہ نہ بن جائے۔ لہذا ذاکرین میں شامل ہو جاؤ، ذکر کرنے والے بنے۔ انبیاء مرسلین کا بھی یہی کام تھا، صحابہ کرام کا بھی یہی در امتیاز رہا، تابعین، تبع تابعین، ان کے بعد، ان کے بعد والے فقہا، محدثین، علماء، یہ سب کے سب کسی کام میں تگودوں میں ڈالے گئے کہ اپنی امت کو، اپنے بھائیوں کو اللہ کے ذکر کی طرف بلائیں، صبح شام رات دن، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، اسی کا ذکر کریں۔ یا اس کے خلاف کیا ہے انبیاء نے، رسولوں نے؟ سبوں کا یہی کام تھا کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑ لیا، اور جڑے گا کیسے؟ اس کی یاد ہر ہم ہمات کا وقت، چلتے پھرتے،